الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج سلسلة تفسير کی 23 نشست ہے. اللہ رب العالمين کا فرمان جو سورة العلق کی ابتدائی 4 آیت ہے الذي علم بالقلم. مختلف باتیں اس آیت کریمہ کی روشنی میں آپ کے سامنے لائی گئی ہیں. پچھلی اور اس سے پہلی والی نشست میں یہ بات تھی کہ کیا اللہ رب العالمین نے قلم کی جو اہمیت بتلائی ہے اور اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم قلم کی جو اہمیت بتلائی ہیں اور اس کا استعمال کیے ہیں تو کیا وہ صرف مردوں کے لیے ہیں یا خواتین کے لیے بھی. یہ بات ہم نے آپ کے سامنے اس لیے ذکر کیے تھے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی عہد مبارک میں خواتین بھی قلم کا استعمال کیا کرتی تھیں اور عمدہ انداز میں, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی حوصلہ افزائی فرماتے تھے. تابعیات میں بھی ایسے واقعات ہمیں ملتے ہیں. ماں بات کے علماء میں تو بہت زیادہ یعنی خواتین میں یہ بات ملتی ہے سلف کے دور میں کہ انہوں نے قلم کا استعمال کیا اور عمدگی کے ساتھ. لیکن ایک حدیث آتی ہے رسول اللہ کے نام پر صلی اللہ علیہ وسلم جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بات منسوب کی جاتی ہے کہ آپ نے یہ تعلیم دی کہ لا تعلموہن الکتاب, کہ خواتین کو لکھنا نہ سکھائیں. اس حدیث کا موضوع ہونا ہم نے آپ کے سامنے مستقل ایک نشست کی شکل میں آپ کے سامنے رکھ دی ہے. آج میں آپ کے سامنے یہ ذکر کروں گا کہ جب ایک حدیث صحیح ہے اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم جس میں خواتین کے لکھنے سے متعلق خبر ملتی ہے, اور ایک حدیث ہے جو کہ موضوع ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یہ بات ملتی ہے کہ آپ نے منع کیا ہے, ایک موضوع روایت ہے. اس کے باوجود بھی ہم کچھ اہل علم کو دیکھتے ہیں جو ہیں یقیناً بہت بڑے علماء, لیکن انہوں نے کیا کیا ہے کہ ان دونوں حدیثوں کو جمع کرنے کی کوشش کی ہے. جیسے شریعت کا معاملہ کیا ہوتا ہے, قرآن مجید کی اگر بات کرتے ہیں تو کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک آیت میں ایک بات ہوتی ہے, کسی اور آیت میں بالکل اس کے برخلاف بات ہوتی ہے, جبکہ نعوذ باللہ قرآن میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. اگر قرآن شریعت اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے یہ چیز ہوتی تو ان کی باتوں میں ان کی تحریروں میں خوب ٹکراؤ ہوتا. اللہ کے کلام میں بات ایسی نہیں ہو سکتی. قرآن مجید میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث مبارکہ جو صحت پر مبنی ہیں کبھی ٹکراؤ نہیں ہو سکتا. دو حدیثوں کو آپ لے لیں, دونوں کے دونوں صحیح ہوں, ایک حدیث میں ایک بات آتی ہو اور اس کے بالکل نقیض یعنی اس کے مقابل اس کے برخلاف ایک معارض روایت آتی ہو, دونوں میں الگ الگ باتیں ہوں, دونوں نبی کی باتیں ہوں, صحیح ہوں, ہو ہی نہیں سکتا ہے. اگر ایسا آتا ہے معاملہ تو پھر اہل علم نے کہا کہ دونوں کو میں جمع کریں گے, یہ بتایا جائے گا کہ یہ اس وقت کی بات ہے, یہ اس وقت کی بات ہے, یہ اس حالت میں کرنا چاہیے, اس حالت میں کرنا ہے, دونوں نبی کی باتیں ہیں, ٹکراؤ والی بات نہیں ہو سکتی. جمع نہیں کر پا رہے تو کیا کیا جائے گا, پھر ناسخ و منسوخ والی بات آئے گی. اگر وہ بات بھی نہیں معلوم ہو پا رہی ہے, نہیں ہو پا رہا ہے معاملہ, تو پھر ایسے صورت میں ترجیحات والی بات آتی ہے. اب یہاں پر کچھ اہل علم نے وہ جو حدیث مبارکہ ہے جو سنن ابی داؤد کی ہے جس میں شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہا کا لکھنا اور ان کا تعلیم دینا ثابت ہے صحیح حدیث سے, رسول اللہ نے ترغیب بھی دلائی ان کو صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کے مقابل المستدرک علی الصحیحین کی اور امام بیہقی کی شعب الایمان سے جو روایت ہم نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے جس میں ام المؤمنین عائشہ سے یہ بات ملتی ہے رضی اللہ عنہا کہ اللہ کے رسول نے منع کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, دونوں میں ہم جمع کریں گے؟ کبھی نہیں کریں گے. کیوں؟
ایک صحیح حدیث ہے، ایک موضوع روایت ہے، وہ دین کا حصہ ہی نہیں ہے، چھ جائے کہ ہم دونوں میں جمع کی صورت نکالیں۔ لیکن ہم نے سلف میں سے کچھ اہل علم کو دیکھا، مثال کے طور پر ملا علی قاری رحمہ اللہ، مرقات المفاتیح میں جو مشکات المصابی کی شرح ہے، کتاب الطب کی شرح کرتے ہوئے ملا علی قاری رحمہ اللہ نے جو حدیث شفا بنت عبداللہ کی ہے، صحیح حدیث ہے وہ، اس کی شرح کرتے ہوئے انہوں نے لکھا، کیوں لکھا انہوں نے یہ بات جو میں کہنے جا رہا ہوں آپ کو، وہ المستدرک علی الصحیحین والی روایت کو انہوں نے بھی سامنے رکھا، سامنے رکھ کر کے نتیجے کے طور پر یہ باتیں انہوں نے نکالی ہے کہ جو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے لکھنے کی جو ترغیب ملتی ہے خواتین کے لیے، کہا کہ اس بات پر محمول کریں گے ہم کہ ان یکون جائزا للسلف دون الخلف، کیوں؟ لفساد النسوان فی هذا الزمان، کہا کہ سلف کی حد تک ہم بات معقول سمجھ میں آتی ہے کہ قلم ان کے ہاتھ میں ہو تو ٹھیک ہے، خواتین کی، ہمارے دور کی خواتین کے لیے نہیں، کیوں؟ زمانہ بگڑ چکا ہے، حالات ویسے پرامن نہیں ہیں، حالات فساد سے بھر چکے ہیں، اخلاقی طور پر انحطاط آ چکا ہے، تنازلی آ چکی ہے، ایسے میں اب خواتین کے ہاتھ میں قلم نہیں دیں گے، کیوں؟ ان دونوں روایتوں کو جوڑ کر کے چلنے کے لیے۔ ملا علی قاری رحمہ اللہ کب کی ہیں؟ 1014 ہجری سن وفات ہے ان کا، مکے میں تھے، بہت ممکن ہے دنیا بھر کے حالات سے ان کی واقفیت ہوتی رہی ہوگی، کیونکہ مکے میں تھے وہ، حجاج سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، تو آپ کو یہ اندازہ ہوا ہوگا کہ جو ہے خواتین کی حالت بگڑی ہوئی، تو آپ نے کہا کہ دونوں روایتوں کو لے کر کے چلنے کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہے سلف کے لیے خواتین کے لیے قلم مناسب تھا، اور آج کے اعتبار سے قلم خواتین کے ہاتھ میں دینا مناسب نہیں ہے۔ ایک بات انہوں نے کہی، ساتھ میں انہوں نے ایک بات یہ بھی کہہ دی انہوں نے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہا سے جو کہا تھا کہ تم حفصہ کو جیسے لکھنا سکھایا ہے ویسے وہ رقیہ کرنا بھی سکھا دو، جسے حفصہ کو لکھنا سکھایا ہے، کہا کہ وہ حفصہ کے لیے بات تھی، سب کے لیے نہیں ہے، یعنی وہ ازواج مطہرات ہی کے لیے ہے لکھنا پڑھنا، سبھوں کے لیے نہیں، کیونکہ ازواج مطہرات کی جو خصائص ہیں، یا نساء النبی لستن کا احد من النساء، اسی تناظر میں حفصہ کی خصوصیت ہے وہ رضی اللہ عنہ، کہ انہیں لکھنے کی بات آئی ہے، سب کے لیے نہیں، ایسا کسی کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے ملا علی قاری نے رحمہ اللہ۔ یہ باتیں آپ اپنے سامنے رکھیے گا، میں آگے اس کا رد پیش کروں گا۔ یہ جو حدیث مبارکہ ہے، حدیث الشفا، مجد الدین ابو البرکات عبد السلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی دادا ہیں، خود عظیم عالم دین ہیں، ان کی جو کتاب ہے المنتقا فی اخبار الاحکام، اس میں بھی انہوں نے اس روایت کو لایا ہے، اور لا کر کے یعنی خواتین کا لکھنا اس کے جواز پر انہوں نے مطلب دلالت کی ہے۔ اس کی شرح کرتے ہوئے قاضی شوکانی رحمہ اللہ نے نیل الاوتار میں یہ بات لکھ دی ہے کہ ایک طرف ہمیں لکھنے کی خبر ملتی ہے حدیث صحیح سے شفا بنت عبداللہ، ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ممانعات بھی ملتی ہے، یعنی المستدرک علی الصحیحین کی روایت، اب دونوں میں ہم کیسے جمع کریں گے؟ تو قاضی شوکانی رحمہ اللہ نے یہ بات لکھ دی کہ جو جن خواتین سے متعلق آپ کو خوف ہوگا کہ ان کے ہاتھ میں قلم تھما دیں گے تو بہت ممکن ہے بگاڑ آ سکتا ہے، یعنی محمول علی من یخشى فی تعلیمها الفساد، جن کے لکھنے پڑھنے میں فساد کا خوف ہوگا ان خواتین کے ہاتھ میں قلم نہیں دیں گے۔ یہ بات امام شوکانی نے تو لکھی ہے رحمہ اللہ، میں نے دیکھا کہ جو ابو العباس احمد ابن رسلان رحمہ اللہ ہیں، 9ویں صدی ہجری کے عالم دین ہیں، 844 ہجری ان کا سن وفات ہے، سنن ابی داؤد کے شارح ہیں وہ، انہوں نے بھی اس بات کو لکھ رکھے ہیں بہت پہلے۔ اب میں کہنا یہ چاہتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے کہ یہ دونوں حدیثوں کو رکھ کر کے جمع کی صورت نکالنا یہ کس حد تک درست ہے آپ دیکھیے۔ شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں، عفواً حالانکہ ضعیفہ میں بھی آپ نے تفصیلی کام کیا ہے اسی حدیث کو لے کر کے جو المستدرک علی الصحیحین کی ہے، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ کی پہلی جلد میں تعلیم المرأۃ الکتابہ کے عنوان قائم کرنے کے بعد اس حدیث کو لائے ہیں جو حدیث و شفا بنت عبداللہ ہے، اس حدیث کی تخریج کرنے کے بعد، مفصل تخریج کرنے کے بعد
شیخ البانی رحمہ اللہ نے لکھا کہ قاضی شوقانی رحمہ اللہ کی جو بات ہے یا ان جیسے علماء نے جو ملا علی قاری وغیرہ ہیں رحمہم اللہ اجمعین جنہوں نے دونوں حدیثوں کو جمع کرنے کی کوشش کی، کہا کہ ان کی یہ باتیں دو ناحیوں سے مردود ہیں، باطل ہیں، رد کرنے کے قابل ہیں۔ ایک وجہ یہ ہے کہ آپ نے دونوں حدیثوں کو جو جمع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور نتیجہ یہ نکال رہے ہیں کہ اس دور میں خواتین کو قلم نہیں دینا چاہیے، یا جس خاتون کے متعلق خوف ہو کہ اس کو قلم دے دیں گے تو پھر اس کا صحیح استعمال نہیں ہو سکتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں یہی بات معلوم ہوتی ہے آپ کی ان باتوں سے کہ یہ حدیث بھی صحیح ہوگی، تبھی تو آپ جمع کر رہے ہیں نا، جبکہ ایک حدیث صحیح ہے، ایک حدیث موضوع ہے، یعنی ایک حدیث اللہ کے رسول کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک حدیث موضوع ہے، دونوں میں کیسے جمع کر سکتے ہیں؟ وہ دین کا حصہ ہی نہیں ہے۔ آپ کی ان باتوں سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بھی دین کا حصہ اور صحیح حدیث ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے امام سخاوی کا بھی حوالہ دیا کہ آپ نے بھی اس کی تصحیح کی طرف مائل ہو گئے تھے۔ اس ناحیے سے دونوں حدیثوں کو جمع کرنا مردود ہے، کیونکہ ایک صحیح ہے، ایک موضوع ہے۔ دوسری بات اس ناحیے سے بھی یہ بات درست نہیں ہے کہ یہ جو خشیت، یہ جو خوف آپ جو محسوس کر رہے ہیں کہ جہاں عورت کو قلم دینے سے ڈر ہوگا، کتابت اور تعلیم دینے سے اس بات کا خوف ہوگا کہ وہ اس کے ذریعے سے فساد ہو سکتا ہے، اس وجہ سے اسے لکھنا نہیں سکھانا چاہیے، تو پھر ایسی صورت میں مردوں سے متعلق بھی تو یہ خوف ہو سکتا ہے نا، وہ بھی تو بگڑ سکتے ہیں۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کے بعد یہ بات لکھی ہے انہوں نے کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جیسے عام نعمتیں ہیں دیکھنا سننا، ویسے ہی لکھنا یہ اللہ کی عام نعمتوں میں سے ہے۔ اگر کوئی دیکھنے کا استعمال غلط کرتا ہے تو صرف خواتین کو روکیں گے کیا؟ سننے کا استعمال کوئی غلط کرتا ہے تو صرف خواتین کو روکیں گے کیا؟ مرد اور عورت دونوں برابر ہیں اس میں۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ ویسے ہی لکھنا بھی عام نعمت ہے، اور آپ نے ان آیاتوں کو جو ہے وہاں پر لکھا، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، یہ آیتیں لکھی شیخ البانی نے رحمہ اللہ۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کے بعد جو ہے والدین سے، سرپرستوں سے اپیل کی ہیں کہ وہ اپنی لڑکیوں کو قلم سے محروم نہ رکھیں، لکھنا سکھائیں، ہاں قلم کے ساتھ ساتھ اخلاق دیں، تربیت کریں، ان کی نگرانی کریں، پھر قلم ہاتھ میں تھمائیں ان کی، اس لیے کہ مرد اور عورتوں میں شریعت جب کوئی حکم دیتی ہے تو مرد اور عورت دونوں برابر ہیں، انما النساء شقائق الرجال، دونوں برابر ہیں، جب تک کہ فرق کرنے والی کوئی دلیل نہ آ جائے کہ یہ مردوں کے لیے ہی ہے، عورتوں کے لیے ہے، جب تک کہ فرق کرنے والی دلیل نہ ہو شریعت میں تو پھر دونوں کے لیے ایک ہی حکم مانا جائے گا۔ یہ شیخ البانی کی باتیں ہیں رحمہم اللہ اجمعین۔ اس لیے کہ قلم کی اپنی ایک اہمیت ہے، آپ اندازہ لگائیے قرآن مجید میں جو سب سے طویل آیت ہے، سب سے طویل آیت جسے آیت الدین کہتے ہیں، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے قرض کے متعلق، ایک آدمی قرض لیتا ہے، ایک آدمی قرض دیتا ہے، دونوں کو کے ساتھ جو معاملہ ہونا چاہیے وہ لکھائی پڑھائی کے ساتھ، اللہ رب العالمین نے کتنی مقامات پر اس ایک آیت کریمہ میں کتابات کا ذکر فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمن فاکتبوه وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو قرض کے معاملات ہیں اسے لکھ لیا کرو، اور لکھنے والا شخص عادل ہو۔ اگر مان لیجئے کہ ایک شخص قرض دے رہا ہے، ایک شخص قرض لے رہا ہے، دونوں کو لکھنا نہیں آتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک تیسرا فرد جسے لکھنا آتا ہے، کہا کہ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ، تمہیں لکھنا آتا ہے نا تو تم انکار مت کرو کہ میں نہیں لکھوں گا، وہ ایکتب کے لکھے ان دونوں کے معاملات کو، کما علمہ اللہ، جیسے اللہ نے تمہیں سکھایا نا تو لکھو، ان کے لیے کام کرو، ایسے کہا رب العالمین نے۔ تو اس ایک آیت کریمہ میں کتابت کی اہمیت معلوم ہوتی ہے۔ آپ دیکھو یعنی امام طبری رحمہ اللہ، ایک عظیم عالم دین ہے، سعید ابن ابی عروبہ رحمہ اللہ، کتب سطہ کے رجال میں سے ہیں، وہ اپنے استاد کے حوالے سے کہتے ہیں، ان کے استاد ہیں قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ، 117 ہجری سن وفات ہے ان کا، بصرہ کے عالم دین ہیں، ان کے حوالے سے لکھا کہ قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ نے کہا کہ قلم ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا الذی علم بالقلم، یعنی قلم نعمت من اللہ عظیمۃ، قلم اللہ کی عظیم نعمت ہے۔ کہا کہ ولولا ذاک،
اگر قلم نہیں ہوتا تو پھر انسان کی زندگی درست نہیں ہوتی. ولم یسلح عائش, انسان کی زندگی جو ہے مطلب تباہ ہو جاتی, برباد ہو جاتی, معاملات درست نہیں ہوتے اس کے. یہ بات کہنے والے کون ہیں؟ قتادہ بن ادیامہ. نہ بھی نہ تھے آپ, کبھی آپ نے قلم نہیں پکڑا. انہوں نے کہی یہ بات, انہوں نے اس بات کو کہی ہے جو کہ نابینا ہیں, جنہوں نے کبھی قلم نہیں پکڑا. لیکن قلم کی اہمیت کو انہوں نے جانا کہ آج میں نابینا ضرور ہوں, میں جو کہوں گا اللہ اسے کتابت میں لا سکتا ہے. اور آپ کی بات دیکھیے کتابت میں آ چکی ہے. یہ اللہ رب العالمین نے قلم کو اس قدر عظیم بنایا ہے کہ جن کے ہاتھوں میں قلم نہیں ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی باتوں کو محفوظ رکھنا چاہے تو ان کی باتیں تحریر میں آ جاتی ہیں. اور میں کہہ رہا ہوں آپ سے کہ میرا یقین ہے کہ جو ہے انشاءاللہ ہماری یہ تفسیر بھی تحریر میں آئے گی انشاءاللہ. یہ ہمارا اپنا ایمان ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی قلم کو اس قدر عظیم بنایا ہے. امام قرطبی کا نام سنا ہوگا آپ نے, بارو مفسر ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ, 671 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. ان کی جو تفسیر ہے الجامع لاحکام القرآن, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے لکھا کہ قلم کی اہمیت بہت ہے, قلم کے فضائل بہت ہیں. ان میں سے ایک عجیب بات انہوں نے کہی ہے. انہوں نے کہا کہ والکتابۃ من جملۃ البیان والبیان مما اختص به الآدمی. یعنی جس طرح سے دیکھتے ہیں ہم میں اور جانوروں میں کوئی خاص امتیاز نہیں ہے, کیونکہ جانور بھی دیکھتا ہے. بات سننے کی آتی ہے تو ہم میں اور جانور میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, کیونکہ وہ بھی سنتا ہے ہم بھی سنتے ہیں. لیکن جب بات بولنے کی آتی ہے, تو انسان اور جانور میں پھر امتیاز ہو جاتا ہے. الرحمن علم القرآن, خلق الانسان علمہ البیان. خلق الانسان, اللہ نے انسان کو پیدا کیا, وعلمہ البیان, ایسے نہیں کہا اللہ نے وعلمہ البیان, ورنہ وہ آتا تو معنی کیا نکلتا. اللہ نے انسان کو سکھا, انسان کو پیدا کیا, ایک بات ہو گئی. پھر ایک الگ ہی بات اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ اور اللہ نے بولنا بھی سکھایا, کس کو؟ کئی لوگوں کو, انسان کو بھی, جانوروں کو بھی, فلاں کو بھی, ایسے درختوں کو بھی, پتھر کو بھی. لیکن اللہ نے کہا کہ خلق الانسان, اللہ نے انسان کو پیدا کیا اور اسی ایک کو بس علمہ البیان بولنا سکھایا, دوسروں کو نہیں. یہ برہان الدین, یہ بدر الدین زرکشی کا نقطہ ہے رحمہ اللہ, اس سے پہلے میں ذکر کر چکا ہوں. امام قرطبی کیا کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ والکتابۃ من جملۃ البیان, یعنی یہ جو بولنے کی جو قوت ہے صرف انسان ہی کو ہے اور لکھنا اس کا ایک حصہ ہے. یعنی مان لیجیے کہ دنیا میں بے شمار لوگ گونگے بھی ہیں, بولنا نہیں آتا ہے ان کو, لیکن لکھ کر کے اپنی دل کی بات رکھ لے سکتے ہیں, وہ لکھ کر کے اپنی بات بیان کر سکتے ہیں. ایک شخص کو بولنے پہ قدرت نہیں ہوگی, انسان ہے, بات چیت کر لیتا ہوگا لیکن اچھے سے نہیں بول سکتا ہوگا, لیکن وہ لکھ سکتا ہے. ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی زبان میں لکنت ہوتی ہے, بول نہیں سکتے ہیں. یعنی آپ بوریت محسوس کریں گے ان سے گفتگو کرتے ہوئے, ایک پریشانی محسوس کریں گے, اور وہ بھی اپنی دل کی بات رکھ نہیں پائیں گے. لیکن لکھنے کی اگر بات آتی, ممکن ہے ہم سے بہت عمدہ لکھیں گے وہ. ابن القیم کا مجھے ایک قول یاد آ رہا ہے رحمہ اللہ, غالباً آپ نے یعنی اللہ عالم کہ میں کتاب کا بھی نام بھول رہا ہوں, میں کہاں پڑھا تھا آپ کا, کہ لیکن یہ بات مؤکد ہے کہ ابن القیم ہی نے کہا رحمہ اللہ کہ صحابہ میں سے کوئی ایک صحابی بھی ایسے نہیں ہیں, کچھ ایک آدھ صحابی ایسے ہیں جن کے اندر لنگڑا پن تھا, ایک آدھ صحابی ایسے ہیں جو نابینا تھے, لیکن صحابہ میں سے کوئی بھی گونگے نہیں تھے, ایسے انہوں نے کہا تھا, واللہ اعلم. اس نقطۂ نظر سے گونگا کوئی شخص ہو سکتا ہے کہ انسان, لیکن لکھنے کی قوت الگ سے آ سکتی ہے اس کے اندر, اس لیے کہ من جملۃ البیان, بولنے کی قوت ہی کی ایک چیز ہے وہ. شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قلم کی اہمیت اس قدر زیادہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شریعت میں اللہ تعالیٰ نے شریعت کا دار و مدار اللہ نے قلم پر رکھا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شریعت کو جو اتارا ہے, اللہ نے قلم کو بھی اس لیے اتارا تاکہ شریعتیں محفوظ ہوں, بالخصوص قرآن مجید کی اگر بات کرتے ہیں. قلم کے ذریعے سے کہا کہ شریعت کو, اللہ کے کلام کو, اللہ کی کتاب کو لکھا جائے گا, پھر اسے یاد کیا جائے گا. یکتب و یحفظ و سنت و تکتب و تحفظ, احادیث رسول کو لکھا جائے گا پھر یاد بھی کیا جائے گا, شریعت کو لکھا جائے گا یاد کیا جائے گا. یعنی قلم پر اللہ رب العالمین نے بہت ہی قوت رکھی ہے شریعت کے باب میں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو مکتبہ دیکھیے, کسی بڑے مکتبے میں جا کر کے بھی دیکھیے آپ, یہ سب اسی کی تاثیر ہیں. یہ علماء آج ہمارے درمیان نہیں رہے ہیں, لیکن ان کی کتابیں آج ہمارے درمیان موجود ہیں, شریعت موجود ہے, محفوظ ہے. علماء نہیں ہیں لیکن ان کی کتابیں محفوظ ہیں.
تو قلم کی اللہ رب العالمین نے شریعت کی تحفظ میں قلم کی بڑی اہمیت اللہ رب العالمین نے رکھی ہے. ہمارے آج کے درس سے متعلق آخری بات تھا وہ یہ ہے کہ بغداد کے ایک عالم دین جو آج سے کم و بیش 150 سال پہلے کے ہیں، ابو الثنا محمود العلوسی رحمہ اللہ بغداد کے ہیں، روح المعانی ان کی تفسیر ہے، روح المعانی فی تفسیر القرآن والسبع المثانی، اس میں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے بات یہ لکھی ہے کہ اصناف الکتابتی کثیرہ، یہ جو لکھنے کا جو انداز ہے عربی زبان کی لکھت ایک مخصوص انداز کی ہے، انگریزی میں لکھا جاتا ہے اس کی ایک مخصوص شکل ہے، چین کی زبان ہے ان کی لکھنے کی مخصوص ایک شکل ہے، ایسے لکھنے کی جو مختلف شکلیں ہیں مختلف نوعیتیں ہیں، کہا جاتا ہے کہ یہ 12 شکلیں ہیں عالمی سطح کے اگر بات کرتے ہیں تو 12 شکلیں ہیں. علامہ آلوسی رحمہ اللہ نے کہا کہ اگر یہ بات درست مان لیتے ہیں درست ہے اگر یہ بات تو پھر ایسی صورت میں یہی مانا جائے گا کہ اصولی اعتبار سے اس کی 12 شکلیں ہو سکتی ہیں، اگر فرعی اعتبار سے بات کریں گے اس کی ذیلی جو شکلیں ہوں گی اس کا تو کوئی شمار ہی نہیں کر سکتا. یعنی آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے قلم پیدا کیا، قلم دیا انسانوں کے ہاتھ میں اور اس میں لکھنا سکھایا اللہ رب العالمین نے، اور جس طرح سے مختلف بولیاں ہوتی ہیں ہر ایک کی بولی الگ الگ ہے، ویسی ہی کتنی زبانیں جو لکھنے میں آتی ہیں. ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، ہمارے پاس جو کرنسی ہے جو نوٹ کی شکل میں، آپ اس میں دیکھیں کتنی الگ الگ زبانیں کتنے الگ الگ انداز میں لکھی گئی ہیں، سبحان اللہ. یعنی اللہ رب العالمین نے کس قدر قدرت رکھی ہے اس میں، کتنے قدر اللہ رب العالمین نے زبانیں پیدا کی ہیں، انسان بولتا بھی ہے اور پھر لکھتا بھی ہے الگ الگ طرز سے، اللہ اکبر سبحان اللہ. بہرحال الذی علم بالقلم کی تفسیر میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم عطا کیا ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس پر ہم اکتفا کرتے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد والی آیت سے متعلق کچھ باتیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو، بیٹھک کو، اس عظیم سلسلے کو اللہ ہماری زندگی میں ہمارے حق میں مبارک بنائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین، ہماری بیوی بچے اور میرے حق میں اللہ تعالیٰ ذکر آخرت بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.